क्या आपको ये पता है कि पुर्तगाल जनूब मगरबी यूरोप का एक बहुत खूबसूरत मुल्क है जहाँ की औरतें दुनिया की खूबसूरत तरीन औरतों में काउंट होती हैं। ये एक ऐसा मुल्क है जो कि न सिर्फ अपनी नेचुरल ब्यूटी बल्कि अपने इंफ्रास्ट्रक्चर, अपनी जदीद तर्ज जिंदगी, अपने लोगों की बोल्डनेस और यहाँ की नाइट लाइफ की वजह से पूरे यूरोप में जाना जाता है। ये मुल्क दुनिया भर की टूरिस्ट को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है क्योंकि यहाँ पर बहुत कुछ है जिसे एक टूरिस्ट आकर एक्सप्लोर कर सकता है। इस मुल्क में बेपनाह खूबसूरती है। यहाँ पर आपको जगह जगह टूरिस्ट अट्रैक्शंस देखने को मिलती हैं। यहाँ की नेचुरल ब्यूटी हो या यहाँ के आर्क एंड आर्किटेक्चर, हर चीज बेहतरीन है। आपको पता है कि पुर्तगाल की औरतें अपनी सब्ज आंखों की वजह से और अपने ब्लॉन्ड बालों की वजह से पूरी दुनिया में अपना एक अलग मकाम रखती हैं, एक अलग जज़्बियत रखती हैं। पुर्तगाल के लोग न सिर्फ अपनी फिटनेस और फिजिक का ख्याल रखते हैं बल्कि इसी के साथ साथ ये अपने माहौल, एनवायरनमेंट का ख्याल रखते हैं, जिसकी वजह से पुर्तगाल का शुमार दुनिया के साफ तरीन ममालिक में होता है। वेल दोस्तों, पुर्तगाल एक बहुत ज्यादा एक्साइटिंग कंट्री है जहाँ के लोग बहुत ज्यादा मॉडर्न, बहुत ज्यादा बोल्ड, बहुत ज्यादा चियोटिक है और यहाँ की नाइट लाइफ बहुत ज्यादा फन वाली है। वेल आज की वीडियो के अंदर मैं आपको पुर्तगाल के 5 मशहूर शहरों के बारे में बताऊंगी जो ना सिर्फ खूबसूरत और मॉडर्न है बल्कि यहाँ की नाइट लाइफ, यहाँ का आर्किटेक्चर, यहाँ का कल्चर, हर चीज बेहतरीन है। तो चलिए फिर देर किए बगैर अपने वीडियो का आगाज करते हैं। हमारी इस लिस्ट में सबसे पहले नंबर पर जो खूबसूरत सा शहर आता है इसका नाम है लिस्बन। आपको पता है कि लिस्बन पुर्तगाल का दारुल हुकूमत यानी कि कैपिटल सिटी है। ये इस मुल्क का सबसे बड़ा शहर है और यहाँ की नाइट लाइफ सबसे ज्यादा वाइब्रेंट है। आपको पता है कि लिस्बन के अंदर दुनिया की सबसे आला क्वालिटी की वाइन और बियर भी मिलती है। ये दरअसल एक ऐसा शहर है जो कि अपनी तारीखी मकामात, खूबसूरत साहिलों की वजह से जाना जाता है। आपको पता है कि लिस्बन में ऐसे बहुत से मकामात है जिन्हें आप एक्सप्लोर कर सकते हैं, जैसे कि ब्लेम टावर। ये बुर्ज तकरीबन 16वीं सदी का एक तारीखी किला है और पुर्तगाल की समंदरी तारीख की एक अहम अलामत समझा जाता है। यहाँ का मंजर और फन तामीर बेहद अट्रैक्टिव, बहुत ज्यादा खूबसूरत है। इसके बाद नेक्स्ट है लिस्बन का कैसल। आपको ये पता है कि ये किला शहर के सबसे बुलंद मकाम पर वाक़ है और यहाँ से पूरे लिस्बन का एक शानदार नजारा, एक शानदार मंजर देखने को मिलता है। इसके बाद आता है अल्फामा डिस्ट्रिक्ट। ये लिस्बन का कदीम तरीन और सबसे मशहूर इलाका है जहाँ पर आपको तंग गलियां, रंगीन इमारतें और रिवायती पुर्तगाल जिंदगी का पता चलता है। इसके बाद आता है पोम्बेल म्यूजियम। यहाँ आप पुर्तगाल फनून और तारीख को एक साथ देख सकते हैं। ये जगह बेहद खूबसूरत, बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव है। आपको पता है कि इस शहर में बहुत से बार, क्लब्स, कैसीनोस, अंडरग्राउंड क्लब्स, पब्स, स्पा, रेस्टोरेंट, रिसोर्ट्स, इसके अलावा बहुत सी और जगह मौजूद है। इस शहर में आपको दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस और इसी के साथ साथ बेहतरीन हेल्थ केयर की फैसिलिटीज भी देखने को मिलती हैं, यानी कि ये शहर ऑलराउंडर है। इसके बाद हमारी लिस्ट में दूसरे नंबर पर जो शहर आता है इसका नाम है पोर्टो। पोर्टो पुर्तगाल के शुमाली हिस्से का सबसे बड़ा शहर और ये अपने तारीखी विरसे, खूबसूरत पुलों और मारूफ पोर्टो वाइन के लिए जाना जाता है। आपको पता है कि यहाँ की वाइन पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट होती है, जिसका टेस्ट सबसे मुनफरिद और अलग माना जाता है। आपको ये भी बता दूं कि पोर्टो का पुराना शहर यूनेस्को के आलमी विरसे की लिस्ट में शामिल है, यानी कि ये जगह इतनी ज्यादा अहम है कि इसे आलमी विरसे में भी शामिल किया गया है। यहाँ पर आप पोर्टो का ओल्ड टाउन एक्सप्लोर कर सकते हैं। यहाँ पर आपको तंग गलियां, कदीम इमारतें, पुर्तगाल की रिवायात देखने को मिलती हैं। यहाँ के लोग इतने फ्रेंडली और इतने ज्यादा मेहमान नवाज हैं कि आपको जल्दी जल्दी वेलकम करते हैं। इसके बाद है पोर्टो वाइन की सेक्टर। तो मैं आपको बता दूं कि पोर्टो वाइन के लिए पूरी दुनिया में जाना जाता है। आप पुर्तगाल की वाइन का जायका बहुत मुख्तलिफ अंदाज में यहाँ पर आकर चख सकती हैं। इसके बाद है डोम लोइस। दरअसल ये एक ब्रिज है, यानी कि पुल है। ये मशहूर पुल पोर्टो का सबसे बड़ा और शानदार पुल है जो कि शहर के 2 हिस्सों को इकट्ठा करता है। यहाँ से पूरे शहर का आप मंजर देख सकते हैं। ये जगह भी बेहद खूबसूरत, अट्रैक्टिव और बहुत ज्यादा ब्राइट मानी जाती है। दरअसल पोर्टो वाइन दुनिया भर में बहुत ज्यादा फेमस है और ये पोर्टो शहर को और भी ज्यादा अट्रैक्टिव बनाती है। बहुत से टूरिस्ट यहाँ पर खास यहाँ की वाइन का मजा लेने के लिए आते हैं। इसके बाद हमारी लिस्ट में तीसरे नंबर पर है कोइम्बेरा। तो कोइम्बेरा पुर्तगाल का एक तारीखी शहर है जो कि अपनी कदीम यूनिवर्सिटी, खूबसूरत इमारतों, सकाफती विरसे के लिए पूरे यूरोप में जाना जाता है। आपको पता है यहाँ की यूनिवर्सिटी दुनिया की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटीज में से एक है और ये पूरा शहर आलमी और सकाफती लिहाज से बहुत ज्यादा अहमियत रखता है। इसके बाद यहाँ के अहम मकामात की बात करूँ तो सबसे पहले आता है कोइम्बरा का ओल्ड टाउन। ये शहर का कदीम तरीन इलाका है जहाँ पर आपको तारीखी इमारतें और खूबसूरत गलियां देखने को मिलती हैं। इसके बाद है बोसा का पैलेस। ये शानदार महल एक बेहतरीन तारीखी मकाम रखता है जहाँ आप रोमानिया के दौर के फन तामीर का मुशाहिदा कर सकते हैं। इसके बाद हमारी लिस्ट में नेक्स्ट आती है कोइम्बरा यूनिवर्सिटी। तो ये यूनिवर्सिटी न सिर्फ पुर्तगाल के सबसे कदीम यूनिवर्सिटीज में से एक है बल्कि यहाँ का कैंपस तारीखी लिहाज से बहुत ज्यादा अहमियत का हामिल है। आपको पता है यहाँ के अजीम उस्ताद और तलबा ने पुर्तगाल की तारीख और अदब को नई जिद्दत दी है और यहाँ के लोग अपनी तारीख के साथ बहुत ज्यादा लगाव रखते हैं, बहुत ज्यादा मोहब्बत रखते हैं। इसके बाद है बॉटनिकल गार्डन। ये बागात शहर का एक खूबसूरत कुदरती मंजर पेश करते हैं। यहाँ के बाग बहुत ज्यादा हसीन और खूबसूरत है और ये टूरिस्ट अट्रैक्शन के तौर पे भी देखे जाते हैं। कोइम्बरा शहर को पुर्तगाल का तालीमी घर कहा जाता है क्योंकि यहाँ की यूनिवर्सिटीज ने कई सदियां इल्म और
تعلیم کے میدان میں اہم کردار ادا کیا. یہی وجہ ہے کہ یہاں کا تعلیمی نظام بہترین ہے. آپ کو یہ پتا ہے کہ پرتگال کا تعلیمی نظام پورے یورپ میں دی بیسٹ مانا جاتا ہے. یہاں پر ایجوکیشنل سسٹم پر بہت زیادہ توجہ دی جاتی ہے, خاص کر خواتین کی تعلیم پر بہت زیادہ دھیان دیا جاتا ہے. کیا آپ کو یہ پتا ہے کہ یہ شہر بہت زیادہ خوبصورت اور اٹریکٹیو ہے, خاص کر اس کے بہت سے ایسے حصے ہیں جہاں جا کر آپ کو ایک الگ طرح کا احساس ہوتا ہے. یہاں پر نہ صرف آپ کو قدرتی خوبصورتی یعنی کہ نیچرل بیوٹی دیکھنے کو ملتی ہے, بلکہ بہت سی ٹورسٹ اٹریکشنز اور یہاں کا آرکیٹیکچر دیکھنے کو ملتا ہے جو کہ آپ کو حیران کر دیتا ہے, آپ دنگ رہ جاتے ہیں. آپ کو یہ پتا ہے کہ اس خوبصورت سے شہر میں لوکل مارکیٹ بھی موجود ہے جہاں پر آپ ہاتھ سے بنی ہوئی دستکاری کی چیزیں خرید سکتے ہیں. یہ جگہ بہت زیادہ اٹریکٹیو, بہت زیادہ سندر ہے. اس کے بعد ہماری لسٹ میں نیکسٹ آتا ہے فارو. فارو پرتگال کے جنوبی حصے میں واقع ایک ساحلی شہر ہے جو کہ اپنی خوبصورت ساحلی پٹی, قدیم گلیوں اور ریزورٹس کے لیے پورے یورپ میں جانا جاتا ہے. آپ کو یہ پتا ہے کہ فارو جنوب پرتگال کے الگورو خطے کا مرکزی شہر ہے جہاں آپ کو قدرتی مناظر اور خوشگوار موسم کا بھرپور لطف اٹھانے کو ملتا ہے. اگر یہاں کے اہم مقامات کی بات کرو تو سب سے پہلے فارو کا اولڈ ٹاؤن. یہ شہر کا قدیم حصہ ہے جہاں آپ کو تاریخی عمارتیں, دروازے اور روایتی پرتگال زندگی کا پتہ چلتا ہے. یہ جگہ بے حد خوبصورت اور اٹریکٹیو ہے. اس کے بعد آتا ہے فارو کا ساحلی علاقہ. فارو کے ساحل پر آپ کو شفاف پانی, سنہری ریت اور خوبصورت مناظر دیکھنے کو ملتے ہیں. یہ جگہ بے حد خوبصورت, بہت زیادہ اٹریکٹیو مانی جاتی ہے. اس کے بعد ہے ایگزیبیشن چیمبر. تو یہ ایک قدیم گرجا گھر ہے جو کہ شہر کے تاریخی ورثے کا حصہ ہے. یہ جگہ بے حد خوبصورت اور اٹریکٹیو ہے اور یہاں پر آپ کو بہت کچھ ایک ساتھ ایکسپلور کرنے کو ملتا ہے. اس کے بعد ہماری لسٹ میں نیکسٹ ہے لاغوش جھیل. تو یہاں کی جھیل قدرتی طور پہ بے حد خوبصورت ہے. سیاحوں کے لیے یہ جگہ بہترین مانی جاتی ہے. بہت سے لوگ اسے ہر سال وزٹ کرنے کے لیے, ایکسپلور کرنے کے لیے آتے ہیں. اس کے بعد میں یہ بتا دوں کہ فارو الگورو علاقے کا مرکز ہے. یہاں کی ساحلی پٹی پرتگال کے سب سے خوبصورت سمندری علاقوں میں سے ایک ہے. یہ جگہ بے حد حسین, بہت زیادہ خوبصورت اور اٹریکٹیو مانی جاتی ہے. اگر اوور آل دیکھا جائے تو فارو ایک بہت خوبصورت شہر ہے. یہاں کے لوگ بہت زیادہ ماڈرن ہیں. حال تو کہ یہاں کا آرکیٹیکچر پرانے طرز کا ہے, لیکن یہاں کے لوگ بے حد ماڈرن, بہت زیادہ حسین اور خوبصورت ہیں. آپ کو یہ پتا ہے کہ فارو کے میکسیمم لوگ ایکٹنگ, ماڈلنگ وغیرہ کی فیلڈ میں کام کرتے ہیں. یہاں کے لوگ بہت زیادہ محنتی ہوتے ہیں, خاص کر یہاں کی خواتین کسی نہ کسی جاب یا بزنس کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتی ہیں. یہاں کے لوگ بہت زیادہ اٹریکٹیو ہونے کے ساتھ ساتھ بے تحاشا کانفیڈنس والے ہوتے ہیں. ان کا ایک الگ طرح کا مزاج ہوتا ہے. ان کی پرسنالٹی میں ایک الگ طرح کا ٹھہراؤ ہوتا ہے. اس کے بعد ہماری لسٹ میں نیکسٹ آتا ہے ایواسو. ایواسو پرتگال کا ایک قدیمی شہر ہے جو کہ اپنی قرون بستی کی گلیوں, قلعوں اور قدیم عمارتوں کے لیے پوری دنیا میں جانا جاتا ہے. یہ شہر اپنی تاریخی اہمیت کے ساتھ ساتھ قدرتی خوبصورتی کے لیے بھی جانا جاتا ہے. ایواسو کا شہر اپنے طرز زندگی اور روایات میں پرتگال کی قدیم شان کو محفوظ رکھتا ہے. یہ شہر بے حد اٹریکٹیو ہے اور یہاں پر بہت سی ایسی جگہیں ہیں جنہیں آپ ایکسپلور کر سکتے ہیں. سب سے پہلے ہے ایواسو کا قلعہ. یہ قلعہ شہر کا سب سے اہم تاریخی مقام ہے اور یہاں سے پوری شہر کا شاندار منظر دکھائی دیتا ہے. شاندار نظارہ یہ جگہ پیش کرتی ہے. اس کے بعد ہے قدیم گلیاں. شہر کی قدیم گلیوں میں چلتے ہوئے آپ کو پرتگال کے ماضی کی جھلک ملتی ہے. ایواسو کے چیپل کی بات کرو تو یہ چیپل شہر کا سب سے قدیم عبادت گاہ ہے. اس کے بعد ہے ایواسو کے باغات. یہاں کے سرسبز باغات قدرتی حسن کا شاندار منظر پیش کرتے ہیں. ایواسو شہر پرتگال کے سب سے خوبصورت اور تاریخی شہروں میں سے ایک ہے. یہاں کی عمارتیں ہوں یا یہاں کی گلیاں, یہاں کے شہر کو اور بھی زیادہ حسن دیتی ہیں. دراصل یہ شہر بے حد خوبصورت, بہت زیادہ اٹریکٹیو ہے. ایواسو ایک ایسا شہر ہے جہاں کے لوگ نہ صرف پڑھے لکھے ہیں بلکہ بہت زیادہ اٹریکٹیو ہیں. یہاں کے لوگوں کی پرسنالٹی اچھی ہے, لوگ فرینڈلی نیچر کے ہیں اور یہاں پر آپ کو بہت کچھ ایکسپلور کرنے کو ملتا ہے. دیکھا جائے تو دوستوں یہ 5 ایسے شہر ہیں جو کہ پرتگال کو بے حد خوبصورت بناتے ہیں. آلدو کہ یہاں کے آرکیٹیکچر تھوڑے پرانے طرز کے ہیں کیونکہ یہاں کے لوگوں کو اپنی ہسٹری سے بہت لگاؤ ہے. لیکن میں یہ بتا دوں کہ یہاں کا لائف سٹائل بہت زیادہ ماڈرن ہے, یورپین طرز کا ہے. لوگ بہت زیادہ اپڈیٹڈ ہیں, اوپن مائنڈیڈ ہیں اور بولڈ پرسنالٹیز رکھتے ہیں. یہاں پر خواتین ہو یا مرد, تمام لوگ کوئی نہ کوئی جاب یا بزنس کرتے ہیں. یہاں پر فیملیز کو مل کے چلایا جاتا ہے. کوئی ایک انسان پوری فیملی کو کبھی بھی نہیں چلاتا. اگر دیکھا جائے اوور آل تو اس ملک کی معیشت بہت بہترین ہے. یہاں کی گورنمنٹ نے اپنی عوام کے لیے تمام فیسلٹیز رکھی ہیں, چاہے ایجوکیشن کی بات کریں, چاہے کھانے پینے کی بات کریں, معیشت کی, بجلی کی, کسی بھی چیز کی بات کریں. یہاں پر ہر چیز بہت زیادہ بیسٹ ہے. اس ملک کی سیفٹی اور سیکیورٹی بہت زیادہ نیکسٹ لیول کی ہے. یہاں پر آنے والے ٹورسٹ کبھی بھی یہ فیل نہیں کرتے کہ انہیں کوئی خطرہ ہے یا انہیں کسی قسم کی پریشانی ہے. یہاں کی پولیس بہت زیادہ کوآپریٹنگ اور فرینڈلی نیچر کی ہوتی ہے. اس کے علاوہ یہاں کے اپنے لوگ محنت پر یقین کرتے ہیں. یہاں کے لوگ اسکیمز, جھوٹ, فراڈ وغیرہ نہیں کرتے. لیکن ہاں, دوسرے جو ٹورسٹ اس ملک کو ایکسپلور کرنے آتے ہیں, آپ نے ان سے محتاط رہنا ہے. اوور آل پرتگال کے لوگ نہ صرف اپنے حسن بلکہ اپنے خوش اخلاقی کی وجہ سے آنے والے ٹورسٹ کے دل میں بہت جلدی گھر بنا لیتے ہیں. یہاں کے لوگ بہت زیادہ کیئرنگ اور لونگ ہیں اور یہ ملک اپنے لوگوں کی وجہ سے بھی جانا جاتا ہے. دوستوں یہ تھا پرتگال کا ایک چھوٹا سا وزٹ. میں آپ کو ایک اور مشورہ دے دوں کہ یہاں پر آنے سے پہلے آپ پرتگیز زبان کے چند الفاظ ضرور سیکھ لیں تاکہ یہاں پر آ کر آپ لوکل سے بات چیت کر سکیں. آپ کو پتا ہے کہ یہاں کے لوگوں سے جب آپ یہاں کی زبان میں بات کرتے ہیں تو وہ اور بھی زیادہ آپ سے محبت پیار کا اظہار کرتے ہیں کیونکہ یہاں کے لوگوں
کو اپنی زبان، اپنے کلچر، اپنی چیزوں سے بہت زیادہ لگاؤ ہے۔ دوستو یہ ہے پرتگال کا ایک چھوٹا سا وزٹ۔ ہوپ فلی کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے انٹرسٹنگ اور انفارمیٹیو ہوگی اینڈ آئی ہوپ آپ نے پوری کی پوری ویڈیو کو انجوائے کیا ہوگا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے، آپ نے ویڈیو کو انجوائے کیا ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کر دے، چینل کو سبسکرائب کر دے، پیج کو فالو کر لیں، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ میں آپ سے ملوں گی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے بائے۔